Welcome students. Welcome to our YouTube channel. आज हम उर्दू जमात अव्वल के सबक नंबर 1 को पढ़ेंगे। तो चलें आएँ शुरू करते हैं। सबक का नाम है हम्द। हम्द किसे कहते हैं? जिस नज़म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो उसे हम्द कहते हैं। तलफ़्फ़ुज़ सीखें। खुदा, आड़ू, बादल, बारिश, चाँद। चलें बच्चों हम्द को शुरू करते हैं। सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने। बच्चों इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों, जानवरों, परिंदों और पौधों को पैदा किया है। इस बात को सब जानते हैं और इस बात का सब इकरार करते हैं कि खालिक सिर्फ अल्लाह ताला है। आम और आड़ू, सेब और सरदे, अंगूर, केले, फल मीठे मीठे। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने आम, आड़ू, सेब, अंगूर, सरदे और केले पैदा किए हैं। अल्लाह ताला ने ये सब इंसान के फ़ायदे के लिए बनाए हैं। ये सारे फल हमारी सेहत के लिए बहुत मुफीद हैं और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होते हैं। सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों, जानवरों, पौधों और परिंदों को पैदा किया है। इस बात को सब जानते हैं और इस बात का सब इकरार करते हैं कि खालिक सिर्फ अल्लाह ताला है। हवा और बादल, चाँद और तारे, बारिश का पानी, फल फूल सारे। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने ठंडी हवा और बादल बनाए हैं ताकि लोग गर्मी से परेशान ना हों। काली रात को चाँद और सितारों से सजाया है ताकि आसमान खूबसूरत लगे, और बारिश पैदा की ताकि मौसम खुशगवार रहे। फल बनाए सेहत अच्छी रहे और फूल बनाए ताकि ज़मीन खूबसूरत लगे। सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों, जानवरों, परिंदों और पौधों को पैदा किया है। इस बात को सब जानते हैं और इस बात का इकरार करते हैं कि खालिक सिर्फ अल्लाह ताला है। इस नज़म के शायर का नाम है क़य्यूम नज़र। हमने सीखा अल्लाह ताला ने दुनिया की हर चीज़ बनाई है। बच्चों हमारी दुनिया में जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं जैसे आसमान, बादल, बारिश, फल, फूल और तरह तरह की नेमतें सब अल्लाह ताला ने बनाई हैं। ठहरें और बताएं आपके आसपास अल्लाह ताला की कौन कौन सी नेमतें मौजूद हैं। जी तो बच्चों हमारे आसपास जितनी भी अल्लाह ताला की नेमतें हैं, जिनमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हम इस्तेमाल करते हैं और अल्लाह ताला ने हमारे फ़ायदे के लिए बनाई हैं, वो सारी नेमतें मौजूद हैं। चले आए मश्क शुरू करते हैं। नए अल्फाज, दिए हुए अल्फाज के मानी समझें। अल्फाज खुदा, खुदा का मानी है अल्लाह ताला, मुराद वो ज़ात जिसने हमें पैदा किया। सरदे, सरदे का मानी है सरदार की जमा, एक फल का नाम। आपने क्या समझा? हम्द के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज चुनकर खाली जगह पुर करें। सारे, जाने, तारे, बनाया। तो बच्चों इन अल्फाज को हमें जो ये खाली जगह दी गई हैं इनमें पुर करना है। तो पहली खाली जगह हमारे पास क्या है? हवा और बादल, चाँद और खाली जगह में क्या आएगा? तारे। बारिश का पानी, फल फूल सारे। सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने।
حمد میں کن پھلوں کا ذکر ہے ان کے نام لکھیں۔ تو بچوں حمد میں کن کن پھلوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو حمد میں آم، آڑو، سیب، سردے، انگور اور کیلے کا ذکر کیا گیا ہے۔ دیے ہوئے سوالوں کے زبانی جواب دیں۔ الف، گن کر بتائیں کہ اس نظم میں اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتوں کا ذکر ہوا ہے؟ تو بچوں اس نظم میں اللہ تعالیٰ کی 7 نعمتوں کا ذکر ہوا ہے۔ بے، پھلوں کے علاوہ اس نظم میں کن کن چیزوں کا ذکر ہوا ہے؟ تو بچوں اس نظم میں پھلوں کے علاوہ ہوا، بادل، چاند، تارے، بارش کا پانی اور پھولوں کا ذکر ہوا ہے۔ جیم، آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد زبان سے اور دل سے ان نعمتوں کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ مل کر بتائیں۔ دی ہوئی تصویریں دیکھیں، دیکھ کر بتائیں کہ ہم ان سے کیا کام لیتے ہیں۔ تو بچوں سب سے پہلے کس چیز کی تصویر ہے؟ ہاتھ کی۔ تو ہاتھ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہاتھ سے ہم مختلف چیزوں کو پکڑ سکتے ہیں۔ تو ہاتھ سے ہم کیا کام کرتے ہیں؟ پکڑنا۔ اس کے بعد ہمارے پاس تصویر ہے کان کی۔ کان سے ہم کیا کرتے ہیں بچوں؟ کان سے ہم سنتے ہیں مختلف آوازوں کو۔ تو کان سے ہم کیا کام کرتے ہیں؟ سننا۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس ناک کی تصویر۔ ناک سے ہم کیا کرتے ہیں؟ ناک سے ہم مختلف قسم کی خوشبو کو سونگھتے ہیں۔ تو ناک سے ہم کیا کام کرتے ہیں؟ سونگھنا۔ اس کے بعد ہمارے پاس تصویر ہے آنکھ کی۔ تو آنکھ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ آنکھ سے ہم مختلف چیزیں دیکھتے ہیں۔ تو آنکھ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ دیکھنا۔ اس کے بعد ہمارے پاس تصویر ہے پاؤں کی۔ پاؤں سے ہم کیا کرتے ہیں؟ پاؤں سے ہم چلتے ہیں۔ تو پاؤں سے ہم کیا کام لیتے ہیں؟ چلنا۔ اگر بارش نہ ہوتی تو کیا ہوتا؟ تو بچوں اگر بارش نہ ہوتی تو ہم طرح طرح کے پودے نہیں لگا سکتے اور تمام پودے اور درخت سوکھ جاتے اور گرمی حد سے زیادہ بڑھ جاتی۔ لفظوں کا کھیل، حروف ملا کر الفاظ بنائیں اور دیے ہوئے خانے میں لکھیں۔ پھیلام، پھل۔ سین یہ سے بے ساکن، سیب۔ تے الف تارے بڑھئے رے، تارے۔ میم یہ میٹھے بڑھئے ٹھے، میٹھے۔ بے نون الف نا، چھوٹی اے الف بنایا۔ لفظ سب میں سین کی جگہ مختلف حروف لگا کر نئے الفاظ بنائیں، جیسے جب، تب۔ تو بچوں سین کی جگہ ہم الفاظ لگا کے ان باکس میں نئے الفاظ بنا کے لکھیں گے۔ تو سب سے پہلا لفظ کیا بنایا ہم نے؟ اب، کب، لب، شب۔ قواعد سیکھیں، پڑھیں، جانیں، مانیں۔ تارے، سارے۔ ان الفاظ کی آوازیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں۔ لکیر کی مدد سے ملتی جلتی آوازوں والے الفاظ ملائیں۔ لفظ ہمارے پاس کیا ہیں؟ آنا۔ آنا سے ملتا جلتا لفظ ہے جانا، تو ہم اس کو جانا سے ملا دیں گے۔ جوڑا، توڑا۔ جانو، مانو۔ میرا، تیرا۔
پڑھیں۔ دیے ہوئے الفاظ کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھیں۔ سب، جب، تب، ایک، نیک، کھانے، جانے، آنے، میرے، تیرے، پھیرے، عام، نام، کام، شام، دام، جیب، سیب، سلایا، جگایا، بنایا، ماچس، بارش، مالش، تارے، سارے، کنارے، پیارے، پھول، دھول، بھول، جھول۔ کچھ نیا لکھیں۔ ہر کالم میں الفاظ لے کر 3 جملے مکمل کریں۔ آپ کی آسانی کے لیے ایک مثال دی گئی ہے۔ کالم الف، ب اور جیم۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی۔ اسی طرح ہم نے باقی الفاظ بھی دیکھنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پھل پھول اگائے۔ اللہ تعالیٰ نے پرندے اور جانور پیدا کیے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عقل دی۔ آؤ کریں کام۔ گھروں سے اللہ تعالیٰ کی مختلف نعمتوں کی تصویریں لائیں، انہیں مل کر کسی چارٹ پر چسپاں کریں۔ اس چارٹ کو کمرہ جماعت میں آویزاں کریں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو حمد کی اور مشق کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو چینل کو لائک ضرور کیجیے اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔